3 गाँवों छीन करके आज़ाद किए गए हैं। ये तुर्तुक टेक्शी चलूँगा, बाकी अभी ये पूरा इलाका इस वक्त पाकिस्तान के कब्जे में, और पाकिस्तानी गवर्नमेंट को नॉर्दर्न एरिया में पाकिस्तान कहते हैं, ये पी को नहीं कहते। इस एरिया पर एक डायनेस्टी राज करता था, उसको यब्गो कहा जाता था। इस यब्गो डायनेस्टी ने इस मुल्क पर 2000 साल हुकूमत की। इस ख़ानदान को यब्गो क्यों कहते हैं, इसके बारे में बहुत से मौरख़ीन ने, बहुत से किताब लिखने वालों ने किताबें लिखी हैं। इनमें से सबसे पहले एक चीनी मौरख़, चीन का हिस्टोरियन ह्यून सांग, हमारे हिंदुस्तान का एक राजा हर्षवर्धन के टेम्पल उसने विज़िट किया, काफ़ी देर तक हिंदुस्तान में रहे और हिंदुस्तान के बहुत से डायनेस्टी के बारे में उसने किताबें लिखी। उसने अपने किताब में कहते हैं कि प्रिंस तुंग का, उसने यब्गो के बारे में रिसर्च किया था और कहते हैं कि प्रिंस तुंग का, इस राजा का सरनेम यब्गो था, तो इस वजह से इस पूरे ख़ानदान को यब्गो कहा जाता है। और वो अपने किताब में ये भी लिखते हैं, प्रिंस तुंग और उसके सेनापति नेज़र ने मुसलमानों के साथ लड़ाई की थी, क्योंकि ये मुसलमान इस्लाम अरब से स्टार्ट हुआ था, आप लोगों को मालूम है। तो अरब से स्टार्ट हो रहा था, वो ईरान की तरफ बढ़ रहे थे, तो वो वहाँ से ईरान से जो सेंट्रल एशिया में जब आ रहे थे, प्रिंस तुंग और उसके वज़ीर सेंट्रल एशिया के हुक्मरान थे। उस वक़्त मुसलमानों के साथ इन्होंने लड़ाई की थी और वो कहते हैं कि एक गज टाइप से ताल्लुक़ रखते थे और उनके हुकूमत बल्ख और कंधार और चीनी तुर्कस्तान पर फैली हुई थी। इन्हीं का एक लड़का बेग मंथल, ये राजा बेग मंथल इस ख़ानदान की सबसे ताकतवर राजा है, सबसे पावरफुल राजा है। इस राजा के बराबर इस हुकूमत में किसी को नसीब नहीं हुआ, इतना हुकूमत। इसने सेंट्रल एशिया से लेकर बल्ख, कंधार, अफ़गानिस्तान और चीनी तुर्कस्तान तक पर उसने हुकूमत की। और इसी राजा ने 800 AD में बल्तिस्तान पर हमला किया। जैसा कि उसका पेंटिंग वहाँ पे उस घोड़े पर सवार है, वही राजा है जो पहले बार यहाँ आई है। इससे पहले तिब्बत पर कौन राज करता था? तिब्बत का राजा असलाम धर्म राज करता था बल्तिस्तान के पूरे एरिया पर। तो सेथांग नामी मैदान पर राजा बेग मंथल के साथ तिब्बत का राजा असलाम धर्म के साथ लड़ाई हुई। इसमें से तिब्बत के राजा को हार हुई और उसने जीत हासिल करके अपने हुकूमत की बुनियाद रखी। इन राजाओं का सिस्टम होता था, वो किसी भी देश पर हमला करने के बाद वहाँ से धन दौलत लेकर के अपने मुल्क में वापस चले जाते थे। मगर राजा बेग मंथल ने ऐसा नहीं किया। उसको बल्तिस्तान बहुत खूबसूरत लगा, बहुत अच्छा लगा। ये भी बल्तिस्तान एक बहुत खूबसूरत जगह है, ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, यहाँ पे जो हीरे जवाहरात का यहाँ पे अंबार है, और मौसम हमेशा खुशगवार रहते हैं, यानी हमेशा मौसम एक ही रहता है। यहाँ पे न ज़्यादा सर्दी होती है न ज़्यादा गर्मी होती है। इसलिए राजा बेग मंथल ने बल्तिस्तान में ही बैठ करके अपने सेंट्रल एशिया का हुकूमत करना शुरू किया, उस पर कंट्रोल करना शुरू किया, बल्तिस्तान को अपना किंगडम बनाया। तो इसी तरह राजा बेग मंथल से लेकर यह राजा सिक्किम तक इन डायनेस्टियों का एक सिस्टम होता था, एक उसूल होता था। किसी राजा के पास 2-3 लड़के होते, उनमें से पहले बेटे को, बड़े बेटे को राजा बनाया जाता था। छोटे जागीर देते थे या मंत्री पर बैठते। अगर कोई छोटा बदमाश होता या शैतान होता तो बड़े भाई को ख़त्म करके खुद बैठ जाते थे। यह तरीक़ा राजा सिक्किम की बीवी को, इसकी वाइफ को पसंद नहीं था, उसको अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि माँ को सब लड़का प्यारा होता है। उसने बताया राजा को, आपका यह दस्तूर मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बेटों में लड़ाई का एक ज़रिया बन जाए। आपके मरने के बाद आप अगर एक लड़के को राजा बनाएं तो दूसरे क्या पता उसके साथ हमला कर बैठे। तो इस वजह से राजा सिक्किम वो खुद मरने से पहले उसने अपने तीनों बेटों को राजगी सौंप दिया, राजगी दे दिया। वो इस तरह दिया, उसने अपने मुल्क को, अपने कंट्री को 3 पार्ट किया और सभी बेटों को राजा बनाया। जैसा इस तरह था, एक लड़का था इब्राहिम खान, इसको सलीम का इलाका दे दिया, वहाँ पर हुकूमत करना शुरू किया। और बेग अमान को केरस का इलाका दे दिया, वहाँ पर हुकूमत की। और तुराब खान को खपुल और शरबत दे दिया, इसने खपुल और शरबत हुकूमत की।
تو اس طرح سے رانی کی وہ خواہش پورا ہوا، اس کا 3 لڑکا راجا بنا، مگر ویک ہو گئے، کمزور ہو گئے. کیا ہوا؟ کمزور ہونے سے سینٹرل ایشیا کی حکومت ان کے ہاتھ سے نکل گیا. وہاں پر جو 3 بھائیوں میں یہاں پہ لڑائی ہونا شروع ہوا. اسی طرح جب راجا تلاخند کو چھوربٹ اور کھپلو اس کے حصے میں آیا تو یہ ترتک چھوربٹ ایریا میں آتا ہے، جہاں سے آپ کا پولیس نے آپ کو پاس چیک کیے ہوں گے راستے میں. تو وہاں سے چھوربٹ ایریا شروع ہوتا ہے، وہاں سے آگے لداخ ہے. ابھی اس کو نبرا ویلی کہتے ہیں. ابھی 71 کی لڑائی میں یہ ترتک کا یہ پارٹ نبرا ویلی میں شامل ہو گیا، اس میں جوڑ گیا ہے، ورنہ اس کو چھوربٹ ایریا کہتے ہیں. یہاں سے اس ایریا سے یہاں سے تقریباً 80 کلومیٹر آگے ایک ویلی ہے جو اس دریا شیوک کے آگے پیچھے، اس کو چھوربٹ ایریا کہا جاتا ہے. تو چھوربٹ ایریا اور ایک ہپولو اس راجا کو ملا، تو آپس میں بعد میں بھائیوں میں بھی لڑائیاں ہونا شروع ہوا، سرحدی لڑائیاں. اس کا فائدہ دلی کا ایک مغل بادشاہ اورنگزیب نے لیا. دلی میں ایک مغل بادشاہ رہتا تھا اورنگزیب، آپ لوگ دلی کے ہوں گے تو معلوم ہوں گے. تو اس نے کیا کیا؟ اس نے راجا یعقوب شاہ، اس کے ٹائم پر اس وقت کے صوبیدار لاہور محمد رفیع خان کے ساتھ 4000 فوج لداخ کی لڑائی کے لیے بھیجا اور ایک لیٹر بھی لکھا. وہ لیٹر ابھی بھی اس کتاب کے اندر موجود ہے، فارسی میں وہ، مگر آپ کو میں نے اردو میں اس کا ترجمہ کروں گا. اورنگزیب کہتا ہے، میں شہنشاہ ہندوستان اورنگزیب عالمگیر راجا یعقوب شاہ آپ کو میں خط لکھ رہا ہوں. میرے گورنر محمد رفیع خان کے ساتھ 4000 فوج میں لداخ کی لڑائی کے لیے بھیجا، مگر میری فوج آپ کی فوجوں سے لڑائی نہیں کرنا ہے. ہم نے آپ سے لڑائی نہیں لڑنا ہے کیونکہ آپ اسلام ہیں. مہربانی کر کے میری مدد کرو، میری فوجوں کو راستہ دکھاؤ. ہم نے سنا ہے کہ لداخ کے راستے بہت مشکل راستے ہیں، اور لداخ پر ایک بدھسٹ راجا رہتا ہے، اس پر حملہ کرو، اس کو اسلام بناؤ اور ایک مسجد تعمیر کرو. یہ لکھا ہوا تھا. اورنگزیب کو فوج یہاں پہ آیا، اس مکان میں راجا کے ساتھ جو گورنر بیٹھا، جو ان کے جو فوج تھے، ایک 4000 فوج تھے، اس گھر میں نہیں سما سکتے، تو انہوں پہ وہاں پہ تمبو لگا کے، اس جگہ پہ جو ان کھیتوں میں جو تمبو لگا کے بیٹھے، اس جگہ کو ابھی بھی مغل جن کے نام سے یاد کرتے ہیں. یعنی مغل والا ڈیرا رکھ کے بیٹھا، کیونکہ وہ مغل کنگ تھا، وہ دلی کا بادشاہ تھا، وہ بہت فیمس تھا، اس لیے یہ مغل جنگ بھی بہت فیمس ہوئی ہیں. چھوٹے سے بچے بھی آپ دکھا سکتے ہیں کہ مغل جنگ کہاں ہیں، تو سب دکھا سکتے ہیں، حالانکہ اس پیلیس کے بارے میں اتنا معلوم نہیں ہے. ایک ہفتے کے بعد یہاں بیٹھنا، ایک ہفتے کے بعد لداخ پر حملہ کیا. لداخ کا راجا دلدان نمگیل کو ہرایا، اس کو اسلامی نام عاقبت محمود رکھا، اور لیہ مین بازار میں ایک جامع مسجد ہے، ابھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، ابھی شاید دوبارہ بنے رہیں گے. اس مسجد کو تعمیر کیا. اورنگزیب کو ہوا سو واپس چلا گیا دلی. یہ راجہ آیا واپس بلتستان، تو لداخ کا راجہ پھر بدھسٹ بن گیا. اس نے ڈرامہ کیا تھا، لڑائی تو ہارنا تھا اس وجہ سے. اسی طرح راجہ علی مردان خان، اس کے ٹائم پر ہمارے ہندوستان پر ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت آ گئی. انگریزوں نے باضابطہ حکومت کرنا شروع کیا. اس کے ٹائم پر پورے ہندوستان کے راجوں کو انگریزوں نے بالکل ختم کر دیا. تو ہندوستان پر تو حکومت ہی کی انگریزوں نے، مگر لداخ اور بلتستان پر ایسا کام کیا جو گائے بکری کو کرتا ہے. وہ کیا انگریزوں میں وہاں سے دلی میں بیٹھ کر کے 75,000 روپے میں مہاراجہ جموں کا راجہ کو فروخت کیا، سیل کر دیا. جب سیل کر دیا، جو آپ کوئی گائے خریدتا ہے تو اس سے آپ کو دودھ نکلنا پڑے گا. تو راجہ نے کیا ہے، جموں کا راجہ گلاب سنگھ نے کیا یہاں سے ٹیکس لے کر انگریزوں کو دینے کے لیے اس کے سیناپتی زور آور سنگھ کے ذریعے لداخ پر حملہ کیا. لداخ کے راجہ کو ہرایا اور لداخ کو جموں کشمیر کا پارٹ بنایا، اور یہاں سے ٹیکس لے کر کے برٹش گورنمنٹ کو دینا شروع کیا. اسی کے 3 سال بعد، یہ 1839 کو ہوا تھا، اور 1844 کو بلتستان پر بھی حملہ کیا، اور بلتستان کا راجہ کو ہرایا اور بلتستان کو بھی جموں کشمیر کا پارٹ بنایا. تب سے یہ لداخ اور بلتستان جموں کشمیر کا پارٹ بن گیا. اور اسی طرح یہ عبداللہ خان، اس کے ٹائم پر پارٹیشن ہوا، انگریز چلے گئے،
انگریز واپس ہندوستان کو چھوڑ کے واپس لندن چلے گئے، ہندوستان کو چھوڑنا پڑا، تو کیا ہوا؟ یہاں ہندوستان کا دو پارٹ ہو گیا، پارٹیشن ہو گیا، دو حصہ ہو گیا، ایک طرف پاکستان بنا، دوسرے طرف ہندوستان بنا۔ تو کیا ہوا اس وقت کے پارٹیشن کے ٹائم پر پورا بلتستان کا ایریا پاکستان کے قبضے میں چلا گیا۔ اس پورے بلتستان کے حصے پر حالانکہ ترتو کا ایریا بھی پاکستان کے ساتھ چلا گیا۔ تو اس وقت پاکستانی آرمی نے اس مکان کو ایز دا آرمی کیمپ استعمال کیا گیا۔ یہاں پہ آ کر فوج آ کر بیٹھنے لگا، اور جو ہے نا عبداللہ خان جو اس گھر میں رہتا تھا، اس کو اس گھر سے نکال کر کے کسی دوسرے جگہ پر رکھا گیا۔ 1951 کو عبداللہ خان نے گورنمنٹ آف پاکستان کے آرمی کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں کیس کیا، اور گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل کیا کہ مجھے میرا گھر واپس دیا جائے۔ تو 1953 کو ایک آرڈر نکلا، اس آرڈر کے تحت فوج کو اس گھر چھوڑ کر کے آگے جانے کو کہا بارڈر پہ۔ فوج اس گھر کو چھوڑ کر کے آگے بارڈر پہ چلے گئے، اور پر منتھ 5 روپیز کرایہ دینے کو کہا۔ پر منتھ 5 روپیز پاکستانی آرمی عبداللہ خان کو ایز اے کرایہ دیا گیا، اور پاکستان کا فلیگ اس گھر سے اتار کے لے جانے کو کہا، وہ بھی لے کے گئے، مگر سارا غصہ اس مکان پہ نکال کے گیا۔ اس مکان کا آدھا حصہ توڑ دیا گیا۔ اس مکان مالک کے لیے 3 گیٹ ہوا کرتا تھا، اور رائل فیملی کے لیے ایک گیٹ، منتری کے لیے ایک گیٹ،